जी, मैं हूं नदीम सिद्दीकी, मेट्रो 7 सिटी न्यूज़ के साथ। इस वक्त मौजूद मैं कोरंगी क्रॉसिंग पे, जहां पर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान सिंध की जानिब से तकरीब तक़सीम इनामात का सिलसिला जारी है। इस तकरीब का मकसद सिर्फ इतना है कि 12 रबीउल अव्वल के हवाले से जिन जिन उलमाए कराम, जिन तंजीमात ने यहाँ पर दिलचस्पी हिस्सा लिया, ख़ासतौर पर शरबत मुख्तलिफ मकामात और जिन जिन जुलूस की गुज़रगाह थी, उन गुज़रगाहों पर ख़ास तौर पर अपने अपने ग्रुप के अपने अपने लोगों के एहतमाम किए गए, उनको वेलकम किया गया। उनके हवाले से ख़ास तौर पर इस तकरीब का इनेकाद किया गया। और इस तकरीब में ख़ास बात यह है कि इस तकरीब में तक़सीम असनाद भी की जाएगी जिन लोगों की कारकर्दगी बेहतर रही है। जी, आइए चलते हैं अंदर, मालूम करते हैं। यहाँ मालूम हुआ है कि आया कि इलाका मेंबर सूबाई असम्बली के अलावा जय्यद उलमाए कराम और दीगर लोग भी मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। आइए। जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान सिंध के ज़ेर एहतमाम तंजीमात अहले सुन्नत के एजाज़ में इस्तक़बालियत से मुक़र्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि तौहीन रसालत जैसी घिनौनी हरकतों पर मुसलमान खामोश नहीं रह सकते। तहफ़्फ़ुज़ मक़ाम मुस्तफ़ा के लिए दुनिया के मुसलमान मुत्तहद और यकजान हैं। जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान सिंध के एहतमाम ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर हुस्न कारकर्दगी के हवाले से तंजीमात अहले सुन्नत के एजाज़ में अज़ीमुश्शान इस्तक़बालिया तकरीब और तक़सीम इसनाद के मौके पर सेक्रेटरी इत्तलात काजी नूरुल इस्लाम शम्स ने खिताब किया, जबकि अल्लामा राशिद अली रिजवी मेहमान खुसूसी थे। इस मौके पर अलहाज सईद खान साबरी, अल्लामा जमील अहमद अमीनी, अल्लामा अब्बास अली कादरी, अरकान सिंध असम्बली गुलाम जिलानी, मोहम्मद हाशिम रज़ा, साहबजादा असद अहमद मुजद्दिदी, शेख मोहम्मद अनवर हबीब, रईस अहमद एडवोकेट, मुफ्ती फुरकान शामी समेत दीगर मुक़र्ररीन ने नामूस रिसालत के मसले पर तुर्की के सदर को जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए पाकिस्तान समेत तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहों पर जोर दिया कि रजब तैयब अर्दगान की तक़लीद करें। असल में ये बड़ी खुशी की बात है कि हमारे यहाँ आज ये जज्बा पैदा हुआ और माशाल्लाह ईद मिलादुन्नबी 12 रबीउल अव्वल पे तमाम लोग बड़ी जोश खरोश से अपना प्रोग्राम मुनक़्क़द करते हैं, जलसे जुलूस होते हैं। तो इस दफ़ा भी लाखों की तादाद में लोगों ने जुलूस वगैरह जलसे मुनक़्क़द किए। तो जिन लोगों ने जो तंजीमें वगैरह थी और जो समाजी लोग थे, उनके एजाज़ में इसीलिए ये प्रोग्राम रखा गया है कि और भी आइंदा भी लोग जो हैं वो इस तरह राग़िब हों और ऐसे प्रोग्राम मुनक़्क़द करें। अल्हम्दुलिल्लाह, जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान वो नज़रियाती जमात है कि जो दीन की खिदमत के लिए हमा वक्त तैयार रहती है और लोगों के जहनों में, दिलों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को रासिख़ करती है और इस जज्बे को उभारती है। अल्हम्दुलिल्लाह, जमात अहले सुन्नत के तहत मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं जिनमें समाजी भी है, माशी भी है और अखलाक़ी भी, तदरीसी भी, मजहबी भी और मसलकी भी तमाम शोबा है। ज़िंदगी में तमाम शोबों में ये काम जमात अहले सुन्नत करती है और अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा करती है। असल में हर मुल्क के और हर मुल्क के सरबराहों के अपने अपने मफादात और नज़रियात हैं। अपने मफादात और अपने नज़रियात को जब मुक़द्दम रखेंगे तो इस्लाम और नामूस रिसालत के मसले को उन्होंने पस पुश्त डाल दिया, जबकि इस्लाम ये दर्स देता है कि तुम इस्लाम को मुक़द्दम रखो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को मुक़द्दम रखो तो अल्लाह ताला तुम्हें उरूज अता फरमाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ करना ये हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, चाहे वो किसी भी मुल्क में बसता हो। इसीलिए अल्लामा इक़बाल ने कहा कि गुफ्तार सियासत में वतन और ही कुछ है और इरशाद नबूवत में वतन और ही कुछ है। बाजू तेरा तौहीद की क़ुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफ़वी है। तो हमारे हुक्मरानों को ये चाहिए कि जैसे रजब तैयब अर्दगान ने एक स्टैंड लिया, ऐसे ही हमारे मुस्लिम ममालिक के सदूर को, वज़राए आज़म को बाज़ाब्ता हुकूमती सतह पर ऐलानात करने चाहिए। क्योंकि आप देखें कि जब फ़्रांस हुकूमती सतह पर गुस्ताखी रिसालत कर रहा है, तौहीन रिसालत कर रहा है, तो उसका जवाब भी हुकूमती सतह पर ही देना चाहिए। दरअसल दुश्मनान इस्लाम कभी ये नहीं चाहेंगे
کہ عالم اسلام متحد ہو، مجتمع ہو، کیونکہ ہمارے اتحاد کے اندر ان کی موت پناہ ہے۔ لہذا ہم اس تقریبات کو تقریباً نصف صدی سے لانڈی اور کورنگی میں سر انجام دے رہے ہیں۔ ہم نے اس کے تحت 2 الیکشن لڑے اور یہاں کی صوبائی اور بلدیاتی قیادت ہم نے حاصل کی۔ الحمدللہ ہم نے محافل میلاد کے توسط سے اس علاقے کے اندر یہاں پر قومی اسمبلی کے نمائندوں کو جتوایا۔ صوبائی اسمبلی کے نمائندے ہمارے ہوا کرتے تھے، بلدیہ کے دیگر کونسلرز اور ناظمین ہوا کرتے تھے۔ ہم نے اس پلیٹ فارم سے بے بہا کامیابیاں حاصل کی ہیں اور الحمدللہ ہم نے سیاسی، سماجی، مذہبی تمام طرح کے مفادات، فائدے اپنے عوام کو پہنچائے۔ لیکن بدقسمتی سے بعض ایسی ہوائیں چلیں کہ جس نے ہمارے سیاسی قوت کو منتشر کر دیا اور ہمارا کرارہ بندی نہ رہ سکی، جس کی وجہ سے ہم بکھر گئے۔ دیکھیے امت پر جو چیلنجز اس وقت آ رہے ہیں، ضرورت ہے کہ ایک صف میں کھڑے ہو جائیں نا سارے۔ دیکھیے صفوں میں ایک تو ہیں لیکن سب نے اپنی الگ الگ صف بنا لی، یعنی جماعتیں الگ الگ ہیں نا، تو ہمیں چاہیے کہ ایک امام کے پیچھے کھڑے ہو کر صف بنا لیں۔ دنیا یہودیت پر، کفریت پر سب سے بھاری بھرکم جو کام پڑتا ہے وہ ہے خلافت اور دوسرا جہاد۔ خلافت سے مراد امامت رکھ لیں آپ، امامت ہوگی تو خلافت۔ تو اس کو معلوم ہے کہ ہم مسلمانوں کی سب سے بڑی جو ہمارے اندر کمی ہے وہ ایکا نہیں ہونے کی ہے، ہم ایک دوسرے کے متحد نہیں ہو رہے ہیں۔ جس دن ہم متحد ہو گئے تو کوئی اسرائیل اور کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو مسلمانوں سے ٹکرائے۔ آج جماعت اہل سنت کے تحت ربیع اول میں جو بھی ریلیاں نکلیں، تقریبات ہوئیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ولادت کی خوشی میں، تو ایک اچھا جسچر پورے کراچی کے اندر، پورے پاکستان کے اندر گیا۔ تمام علماء مشائخ چاہے وہ کسی بھی مکاتب فکر سے، وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جب شان میں بات آتی ہے تو وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ ہوتی ہیں۔ گزشتہ دنوں آپ نے دیکھا ساری جماعتیں ایک روڈ پہ اگر وہ احتجاج کر رہی تھی سب ساتھ تھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اپنی ذاتی حیثیت کچھ نہیں ہے۔ دین کے معاملے میں، دین کی تعلیمات کے معاملے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جب بات آتی ہے تو ہمیں اپنے آپ کو پیچھے رکھ کر، اپنی انا کو فنا کر میں سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی جو کر رہا ہے اس کو یہ ثبوت دیں کہ ہم مسلمان اسلام جاگے ہوئے ہیں اور ہم سب ایک پلیٹ فارم پہ موجود ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں جب ہم یہ میسیج عالمی دنیا کو دیں گے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں، ہم صحابہ کے معاملے میں، ہم دین کے معاملے میں، اسلام کے معاملات میں اگر ایک پلیٹ فارم پر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو انگریز یا دیگر جو کافر ہیں، منافقین ہیں، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ گھبرا جائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بزدل ہیں۔ تو وہ ہمارے اتفاق اور اتحاد کو دیکھ کے انشاءاللہ وہ کبھی بھی ایسے ناپاک حرکت کرنے کے بارے میں 10 بار سوچیں۔ یہ جو واقعہ ہے یہ کسی ایک فرد کے لیے نہیں ہے بلکہ تمام امت مسلمہ کے لیے ہے، اور وہ خاتم النبیین کے لیے انہوں نے انتہائی اقدام اٹھانے کی کوشش کی ہے جو ہم تمام کے دلوں میں رہتے ہیں۔ ایک انتہائی جارحانہ اقدام ہے۔ تمام علماء اہل سنت بلکہ جو بھی دیوبند حضرات ہیں، جتنے بھی تمام نے اس کے اوپر جو ہے وہ مذمت کی ہے اور اس کے لیے جو ہے جلوس بھی نکالے ہیں اور ساری چیزیں کی ہیں۔ اور آج بھی میرا خیال ہے کہ تحریک طالبان لبیک کے حوالے سے جو ہے وہ راولپنڈی میں جو ہے وہ احتجاجی مظاہرہ بھی ہے اور ریلی کا بھی انتظام ہے جس کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو میں وفاقی گورنمنٹ سے کہوں گا کہ ان کا احسن طریقے سے اور پرامن طریقے سے اپنے اس اقدام کو جو ہے پورا کرنے دیا جائے۔ یہ کسی شخص کے خلاف نہیں ہے، کسی گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہے، اور اگر اس طریقے سے کوئی بھی اقدام جو ہے وہ سرکار کی بے حرمتی میں کیا جائے گا تو اس کے لیے ہم جو ہے اپنے سرتن کی بازی لگائیں گے، اور بالکل جو ہے سرکار کے لیے ہماری جانیں جو ہیں وہ قربان ہیں۔ اور انشاءاللہ اگر کسی نے اس طرح کی کوشش کی تو سب سے پہلے جو ہے کراچی کی عوام جو ہے ان کے لیے سیسہ پلائی ہوئی دیوار ثابت ہوگی۔ جماعت اہل سنت کی جانب سے یہاں سندھ کی جانب سے یہاں پہ تقسیم کا انعام، جماعت اہل سنت کی جانب سے جس طرح سے یہاں پر اہتمام کیا گیا، ان لوگوں کو اسناد تقسیم کی گئی، خاص طور پہ جن لوگوں نے برہ ربیع اول کے حوالے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جلوس کی گزرگاہوں پہ، خاص طور پر ریلیوں کے اہتمام اور خاص جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میلادوں کی اطراف جو ہے اپنے انتظامات جاری رکھے، دودھ پلائے گئے، شربت پلائے گئے، اس کے علاوہ دیگر سیکورٹی کے انتظامات بھی کرائے گئے۔ اس حوالے سے یہاں پہ تقسیم کا اسناد کا اعلان کیا گیا، باقاعدہ انعامات یہ بھی گئے۔ اس حوالے سے بڑی خوش آئند بات یہ رہی کہ آنے والے وقتوں میں ہمارے آنے والی نسلوں میں جو اس طرح سے چیزوں کو اجاگر کیے جا سکتی ہے۔ جی